अस्सलाम वालेकुम गर्ल्स। आज जो सबक हम पढ़ रहे हैं वो है हमारा चौथा सबक हमारे किताब सरमाया उर्दू का मेहनत पसंद खिरदमंद, जो कि लिखा है मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने। मोहम्मद हुसैन आज़ाद का नाम आपने सुना हुआ है, सर सैयद अहमद ख़ान के अनासिर खमसा में शामिल थे, सर सैयद अहमद ख़ान के दोस्तों में शामिल थे। 10 जून 1830 को पैदा हुए और 22 जनवरी 1910 को फौत हुए। उर्दू ज़बान के बहुत मशहूर अदीब और शायर थे। अदीबों में मोहम्मद हुसैन आज़ाद को एक इम्तियाज़ी ख़ुसूसियत हासिल है, वो है इनका उसलूब बयान, इनका अंदाज़ तहरीर। साहिब उसलूब इंशा परदास कहलाते हैं, क्योंकि इनके जो लिखने का अंदाज़ है वो अपने दीगर दोस्तों की निस्बत बहुत मुख्तलिफ़ है। क्योंकि आप जानते हैं, जब हमने इब्तदाई चैप्टर्स जो हम सर सैयद अहमद ख़ान और उनके दोस्तों के पढ़ते हैं, उसमें हम आपको बताते हैं कि सर सैयद अहमद ख़ान ने एक आसान और सादा नसर लिखना शुरू की थी, जो कि उर्दू ज़बान में पहले नहीं लिखी जा रही थी। उर्दू ज़बान में पहले दास्तानवी अदब था और उसका बहुत मुक़फ़्फ़ा और मुसज्जे, यानी बहुत मुश्किल सजा हुआ काफ़िया पैमाई का सा अंदाज़ जो था वो नसर में भी था। लेकिन मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने उसी अंदाज़ को अपनाया और उस अंदाज़ में उन्होंने एक तनकीद की किताब भी लिखी, आब हयात, जो उर्दू शायरों का तज़किरा है, और ये किताब अपने अंदाज़े तहरीर की वजह से बहुत मशहूर हुई। और अगर आप इससे भी ज़्यादा लुत्फ़ हासिल करना चाहते हैं तो निरंगे ख़याल है मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वो किताब आप रिख्ता.org से ऑनलाइन पढ़ सकते हैं। बहुत दिलचस्प किताब है। बहुत से मज़ामीन ऐसे हैं जो कि आपके ज़हन नशोनुमा के लिए बहुत अहम हैं, तो आप उसको पढ़िएगा और आप देखेंगे कि किस कदर खूबसूरती से मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने अपने ख़यालात का इजहार किया है। निरंगे ख़याल दरअसल मज़ामीन का मजमुआ है। इस किताब में कई मज़ामीन हैं, जिनमें से बाज़ अंग्रेज़ी मज़ामीन से माख़ूज़ हैं, यानी उसका ख़याल जो है किसी अंग्रेज़ी मज़मून से लिया गया है। क्योंकि 1857 के बाद अंग्रेज़ी अदब हिंदुस्तान में एकदम बहुत ज़्यादा राइज हो गया, और अंग्रेज़ों ने जब दिल्ली पर कब्ज़ा कर लिया तो उसके बाद उनकी सकाफ़त और उनकी चीज़ें मुसलमानों में भी और हिंदुस्तानियों में बहुत राइज हो गई थी। उसी के असर से अंग्रेज़ी अदब और अंग्रेज़ी की जो शायरी है वो भी उर्दू अदब में रिवाज पाई। और अंग्रेज़ी में उस ज़माने में ऐसे लिखा जा रहा था, मज़मून लिखा जा रहा था, तो उसकी तर्ज पर यहाँ पर भी मज़मून निगारी शुरू हुई। हालांकि उर्दू अदब में मज़ामीन उस तरह नहीं लिखे जाते थे। सर सैयद ने शुरू किए और फिर मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने निरंगे ख़याल में कुछ मज़ामीन लिखे, जो कि बाज़ अंग्रेज़ी मज़ामीन के ख़यालात से माख़ूज़ हैं। लेकिन ख़ास बात यहाँ का अंदाज़ बयान है, उर्दू का दास्तानवी अंदाज़ बयान, क्लासिकी अंदाज़ बयान, और मोहम्मद हुसैन आज़ाद का साफ़ सुथरा निखरा हुआ उसलूब। मोहम्मद हुसैन आज़ाद वो शख्सियत हैं जिन्होंने 1857 की नाकाम जंग आज़ादी के असरात अपनी ज़ात पर बर्दाश्त किए। कई शहरों में वो तलाश रोज़गार के सिलसिले में भटकते रहे। आखिर लाहौर में वो आकर क़याम पज़ीर हुए। फिर अंजुमन पंजाब के मुशायरों से उन्होंने शोहरत हासिल की, वहाँ पर नज़में लिखते थे अल्ताफ़ हुसैन हाली के हमरा। तो इनकी जो किताब आब हयात है वो, और निरंगे ख़याल नसर में उर्दू इंशा परदाज़ी का नमूना है कि दुनिया जब शुरू हुई तो कैसे थी। एक बादशाह था खुसरव आराम, और उसकी रियाया थी जो कि दुनिया में कुदरती मेवों से लुत्फ़अंदोज़ होती थी। कुछ उनको खेती बाड़ी नहीं करनी पड़ती थी, कोई उनको काम नहीं करना पड़ता था, घर नहीं बनाना पड़ता था, आबो हवा बहुत मुनासिब थी। वो दरख्तों के ही साए में दिन गुजारते थे और दरख्तों के ही पास रातें गुजारते थे। उनको कोई मौसम की तंगी नहीं थी, कोई परेशानी नहीं थी, कोई मसला नहीं था, कोई जानवर नहीं थे, दरिंदे नहीं थे, दिक्कत नहीं थी। तो वो अपनी ज़िंदगी बिल्कुल आराम से सुकून से गुजार रहे थे, जैसे दुनिया उनके लिए एक जन्नत की तरह बनी हुई है, और यहाँ वो मेहमान की तरह आए हुए हैं जहाँ पर मज़े से चीज़ें खाते हैं, पीते हैं और रहते हैं। कोई तकल्लुफ़ नहीं था। वो कह रहे हैं कि पानी भी खुद हाथ से ही पी लेते थे, किसी बर्तन का तकल्लुफ़ नहीं था, किसी चीज़ का, कोई खाना पकाने का तकल्लुफ़ नहीं था। तो ज़मीन ही पर ही चुने हुए थे ताज़ा, और जब जिसको भूख लगती थी वो तोड़ के खा लेता था। और ये सब चीज़ें इस कदर ज़्यादा थीं कि अगर कोई ज़्यादा भी खाता तो भी इससे किसी को कोई कमी नहीं होती थी। कुछ लोग ज़्यादा खाने वाले होते हैं, कुछ कम खाने वाले होते हैं। तो इतनी ज़्यादा बहुतात थी नेमतों की कि उससे कोई फ़र्क किसी के हिस्से में नहीं पड़ता था। फिर आखिर क्या हुआ
کہ ایک گرم خوشبو والے پھول پیدا ہوئے اور ان پھولوں کی تاثیر سے لوگوں کے دلوں میں میل آنے لگا، جیلسی ہونے لگی، وہ ایک دوسرے سے جلنے لگے، ایک دوسرے سے تکلیف محسوس کرنے لگے، ایک دوسرے کو برا سمجھنے لگے، ایک دوسرے کے بارے میں بدگمان ہونے لگے اور یہ سمجھنے لگے کہ ان سب چیزوں پر ہمارا حق ہونا چاہیے اور دوسرے لوگوں کو ہمارا محتاج ہونا چاہیے۔ یہ ایک برا خیال تھا۔ اس خیال کے آتے ہی بہت سی دیگر مصیبتیں آ گئیں۔ اس میں مصنف نے مختلف کرداروں کے جو نام رکھے ہیں وہ ان کی خصوصیات پر مبنی ہیں۔ اس طرح کے نام رکھنے کو تمثیل کہتے ہیں۔ جس طرح آپ بچپن میں اسٹیج پر ٹیبلو کھیلتے ہوں گے جس میں کوئی بچہ شمع بنتا تھا، کوئی بچہ جگنو بنتا تھا، کوئی تتلی بنتا تھا، تو غیر انسانی کردار جو ہیں وہ انسانوں کی طرح بات کرتے ہیں۔ جیسے پہاڑ اور گلہری کا ٹیبلو ہو تو پہاڑ بھی بولتا ہے، گلہری بھی بولتی ہے، آپس میں مکالمہ کرتے ہیں۔ تو تمثیل میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ غیر انسانی اور غیر حقیقی جو کردار ہوتے ہیں وہ انسانوں کی طرح برتاؤ کرتے ہیں اور انسانوں کی طرح بولتے ہیں۔ تو آپ اس میں دیکھیں کہ کس طرح افلاس اور دیگر جن کرداروں کا مصنف نے نام لیا ہے انہوں نے لوگوں کو متاثر کرنا شروع کیا۔ محنت پسند خردمند دراصل ایک نوجوان ہے، مضبوط، جو کہ محنتی ہے اور وہ مختلف کام کر رہا ہے۔ یعنی کہ جب مصیبتیں آ گئیں زمین پر اور انسان کو قدرتی آفات کا سامنا کرنا پڑا تو اس کو محنت کرنی پڑی، کو کھیتی باڑی کرنی پڑی، پھر اس کو دریاؤں میں سے نہریں نکالنی پڑیں، نہروں میں سے نالے نکالنے پڑے، پھر اس کو ہل چلانے پڑے، بیج بونے پڑے، مختلف کام کرنے پڑے، گھر بنانے پڑے، بارشوں سے بچنے کے لیے چھت بنانی پڑی، دھوپ سے بچنے کے لیے سایہ دار جگہ بنانی پڑی، تہہ خانے بنانے پڑے، پہاڑ کھودنے پڑے، مختلف چیزیں نکالنی پڑیں۔ پھر اس نے سونا نکالا، ہیرے نکالے، جواہرات نکالے، سمندروں سے تہوں سے موتی اور ہیرے نکال کر لایا۔ تو یہ پھر انسان کو اپنی زندگی کو، اپنی زمین کو ترقی دینی پڑی اور پھر انسان نے تحمل کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ تہذیب اور تمدن کو ارتقا دیا کہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس قدر دنیا ترقی کر چکی ہے۔ نہ صرف یہ کہ مشینوں میں بلکہ ٹیکنالوجی میں بھی بہت آگے جا چکی ہے۔ ہم تو چاند تک جا چکے ہیں اور دیگر سیاروں تک جا چکے ہیں۔ انسان نے زمین کے دائرے سے باہر اپنے قدم آ دیے ہیں، اپنی پرواز جو ہے وہ اتنی دور تک کر لی ہے۔ تو یہ سارا اس کی محنت کی وجہ سے ہے، اور جو بھی مصیبت آتی ہے انسان کو نئے ڈھب پر، نئے انداز پر آگے لے کر جاتی ہے، اس کے اندر سے نئی صلاحیتیں پیدا ہوتی ہیں۔ تو محنت پسند خردمند یعنی عقل مندی کے ساتھ محنت کرنا ہی وہ خوبی ہے جس سے ہم مصیبتوں سے نکل سکتے ہیں اور آفتوں سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ امتحانی نقطہ نظر سے بھی یہ بہت اہم چیپٹر ہے۔ اس میں سے بہت زیادہ امکان ہے کہ پیراگراف تشریح کے لیے آئیں، کیونکہ اس کا اسلوب بیان بہت مختلف ہے اور اس میں بہت سے ایسے الفاظ ہیں جن کی وضاحت کی جا سکتی ہے، جن پر بہت زیادہ معلومات کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو یہ مضمون بہت اچھی طرح تیار کرنا پڑے گا۔ آپ اس پورے مضمون میں مختلف الفاظ کے معنی دیکھیں گے اور تشریح کے لیے محمد حسین آزاد کے بارے میں جانیں گے، نرنگ خیال کے بارے میں جانیں گے اور دیکھیں گے کہ یہ اتنے مختلف انداز میں کیوں لکھا ہوا ہے۔ تو جب بھی آپ تشریح کریں گے پوری تفصیل سے ہر چیز کے بارے میں وضاحت سے بیان کریں گے، تاکہ آپ کا 15 نمبر کا جو تشریح کا سوال ہے وہ ایک تسلی بخش طریقے سے لکھا جائے۔ دوسرے یہ کہ اس میں خلاصہ آتا ہے، خلاصہ اس کی کہانی ہوگا۔ آپ محنت پسند خردمند اور عراق میں رہنے والوں کی کہانی لکھیں گے اور بتائیں گے کہ وہ لوگ پہلے کس طرح رہتے تھے، پھر کیا ہو گیا، کون کون سے کردار ان کے ملک میں آ گئے، کس طرح ان کا ملک برباد ہو گیا، پھر ان لوگوں نے اپنے ملک کو کیسے سنبھالا، کس طرح وہ کس کے پاس گئے، محنت پسند خردمند کون تھا، اس نے کیا ان کو مشورے دیے اور کس طرح انہوں نے زمین کا نقشہ ہی بدل دیا۔ اور محنت پسند خردمند والا جو پیراگراف ہے جو کہ آپ کی بک کے پیج نمبر 23 پر ہے، سٹارٹ میں تدبیر اور مشورے کا سب نے شکریہ ادا کیا اور سیدھے محنت پسند خردمند کے سراغ پر آئے۔ یہ جو پیراگراف ہے، داستان اپنی مصیبت کی سنائی، یہاں تک یہ بار بار آپ کے مختلف بورڈز کے پیپرز میں آیا ہوا ہے۔ یہ پیراگراف آپ نے
دھیان سے پڑھنا ہے، پڑھتے ہی آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ یہ محنت پسند خرد مند سے آیا ہوا ہے. تو اگر آپ نے چیپٹر ریڈنگ کی ہوگی، پڑھا ہوگا، تو آسانی سے آپ اس کو کر سکیں گے. پھر ایک اور جو آپ کے پیپر میں آتا ہے وہ ہے MCQs یعنی ملٹیپل چوائس. ایک اسٹیٹمنٹ دی ہوتی ہے اور 4 آپشن دیے ہوتے ہیں. یہ بالکل مشکل نہیں ہے، اگر چیپٹر ہم غور سے پڑھ لیں تو اس کی ساری معلومات ہمیں ذہن نشین ہو جاتی ہے اور ہم ملٹیپل چوائس حل کر سکتے ہیں. اگر ہم نے چیپٹر دھیان سے نہیں پڑھا ہوگا تو ملٹیپل چوائس کوئی بھی علامہ بھی نہیں کوئی کر سکتا، کیونکہ اس میں آپ کو ٹیکسٹ پر بیسڈ رہنا پڑتا ہے، ٹیکسٹ کے ہی گرد رہنا پڑتا ہے. تو وہ آپ کامن سینس سے نہیں کر سکتے جب تک کہ آپ نے مضمون یا سبق نہ پڑھا ہو.